learning Quran together. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Surah Taha, ayat 86. फराजा मूसा इला कौमिही, पस पलटा मूसा अपनी कौम की तरफ, गज़बाना सख्त गज़बनाक, आसिफ़ा गमगीन होकर। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को सामरी के फितने की इतला दे दी थी। वो शदीद गुस्से में कौम की तरफ वापस आए। कौला या कौमी, उसने कहा ए मेरी कौम, अलम या इद्कुम रब्बुकुम, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे वादा नहीं किया था, वअदन हसना, अच्छा वादा। अच्छे वादे से मुराद तौरात अता करने का वादा था जो उनके लिए निज़ाम हयात और शरीयत थी। अफ़तौला, क्या फिर तवील हो गई, अलैकुमुल अहदु, तुम पर वो मुद्दत, अम अरदतुम, या चाहा तुमने, अय्यहिल्ला अलैकुम, कि उतरे तुम पर, गज़ब मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से गज़ब। मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि बताओ, क्या तुमने ये इरादा कर लिया कि अल्लाह ताला का गज़ब तुम पर टूट पड़े, यानी तुमने मेरा इंतज़ार तक नहीं किया और अल्लाह के गज़ब को आवाज़ दे दी। तुमने बछड़े की पूजा की और अल्लाह का कुफ्र किया। फ़अख़लफ़्तुम मौइदी, फिर तुमने मेरे वादे की खिलाफ वर्जी की, यानी तुम्हारे रब ने तुम पर इतनी मेहरबानियाँ की हैं, वो सब तुम भूल कर गुमराही में जा पड़े। तुमने मुझसे वादा खिलाफ़ी क्यों की? बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से तूर की वापसी तक उनकी बात मानने का वादा किया था। कौलू मा अखलफना, उन्होंने कहा नहीं खिलाफ़ किया हमने, मऊईदा का, तेरे वादे के, बेमलकिना, अपने इख्तियार से, वलकिन्ना हम मिलना, बल्कि हमसे उठवाए गए, अवजारन, बोझ, मिन ज़ीनतिल कौमी, कौम के ज़ेवरात के, फ़कज़फ़नाहा, तो हमने उन्हें फेंक दिया, फ़कज़ालिका अलका सामिरियू, फिर उसी तरह सामरी ने भी कुछ डाला। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि उनसे ये काम जानबूझकर और अपने इख्तियार से सरजद नहीं हुआ, बल्कि इसकी वजह ये थी कि ज़ेवरात के गुनाह से जो हमारे पास थे बचना चाहते थे। अहले तफसीर ज़िक्र करते हैं कि बनी इसराइल ने मिस्र से निकलने से पहले कुतबियों से ज़ेवरात उधार लिए थे। मिस्र से निकलते वक्त वो ज़ेवरात भी साथ ले आए, फिर वहाँ से निकल कर उन्होंने वो ज़ेवरात फेंक दिए थे। जब मूसा अलैहिस्सलाम चले गए तो उन्होंने वो ज़ेवरात इकट्ठे किए ताकि मूसा अलैहिस्सलाम की वापसी पर उस बारे में उनसे रजू करें। अमूमन मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये ज़ेवर बनी इसराइल की औरतों ने किसी तकरीब के मौके पर कुतबियों की औरतों से उधार लिए थे और बाद में वापस नहीं किए थे। बाज़ कहते हैं कि जब फ़िरौन और उसके लश्कर वाले समंदर में गर्क हो गए और उनकी लाशें किनारों पर तैरती हुई आईं तो बनी इसराइल ने उनके ज़ेवर उतार लिए। सईद बिन जुबैर ने इब्ने अब्बास से रिवायत की है कि सामरी उस कौम से ताल्लुक़ रखता था जो गाय की पूजा करते थे। फिर वो बनी इसराइल में दाखिल हो गया। उसने अपने इस्लाम को उन पर ज़ाहिर किया, लेकिन गाय की मोहब्बत पर कायम रहा। फिर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को उसके ज़रिए से आजमाइश में मुब्तला कर दिया और उनकी आंखों के सामने ये सब कुछ दिखा दिया। फ़अख़रज लहुम, बस उसने उनके लिए निकाला, इजलन, एक बछड़ा, जसदन लहू, जिसके लिए जिस्म था, खुवारुन, बैल की सी आवाज़ थी। फ़क़ौलू, तो उन्होंने कहा, हाज़ा इलाहुकुम व इलाहु मूसा, ये है तुम्हारा माबूद और मूसा का माबूद। फ़नसिया, सो वो भूल गया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हारून अलैहिस्सलाम सामरी के पास गए। वो बछड़ा बना रहा था। पूछा, क्या चीज़ बना रहे हो? वो बोला, वो चीज़ बना रहा हूँ जो नफ़ा पहुँचा सकती है, ना कोई नुकसान। आपने दुआ फरमाई कि अल्लाह इसके दिल की मुराद पूरी फरमा दे। ये दुआ करके आप तो तशरीफ़ ले गए। उधर सामरी ने भी दुआ मांगी, ए अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ कि ये बोले भी। चुनाचे वो डी डी की आवाज़ भी करने लगा। अब उसकी परस्तिश शुरू हो गई। जब वो रेंगता तो उसके आगे सजदे में गिर जाते, फिर जब दोबारा रेंगता तो सर उठा लेते। इब्ने अबी हातिम। बनी इसराइल ने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम अपने रब को तलाश करने गया है, जबकि वो यहाँ मौजूद है और मूसा उसको भूल गया है। अफला यरौना, तो क्या वो देखते नहीं थे, अल्लाह यरजिऊ, के बेशक नहीं वो लौटाता, इलैहिम कौला, उनकी तरफ बात को, वला यमलिकू लहुम, और नहीं वो इख्तियार रखता उनके लिए, दर्रम वला नफ़आ, किसी नुकसान का और ना किसी नफ़े का। यानी क्या वो बछड़े पर गौर व फिक्र नहीं करते कि ना वो उनसे कलाम कर सकता है, ना उनकी बात का जवाब दे सकता है, ना नफ़ा दे सकता है, ना नुकसान। अगर ये ज़िंदा होता तो उनकी बात सुनकर हैवानों की तरह ही जवाब दे देता, लेकिन ये तो हैवानियत के दर्जे से भी गिरा हुआ है। ना हल चलाता है, ना चक्की पीसता है और ना कोई नफ़ा दे सकता है। इस तरह अल्लाह ताला ने उनके शऊर को झंझोड़ा है कि जो ना नफ़ा पहुँचाए ना नुकसान पहुँचाने की कुदरत रखता है, वो माबूद कैसे हो सकता है, जबकि माबूद तो वही हो सकता है जो हर एक की फरियाद सुने और हाजात को पूरा करे और नफ़ा और नुकसान पर भी कादिर हो। ये उनकी कम अक्ली और हमाकत थी कि उन्होंने गाय के बछड़े को, जो एक धात का बना हुआ था जिसमें आवाज़ पैदा हो गई थी, ज़मीन और आसमानों का इलाह समझ लिया था। वलक़द क़ाला लहुम हारून, और हारून ने उनसे कहा था, मिन क़ब्लु, उससे पहले, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नमा फुतिन तुम बिही, यकीनन तुम इसकी वजह से फितने में डाले गए हो।
ہارون علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام قوم کی دیکھ بھال کی ذمہ داری سونپ کر گئے تھے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب قوم سامری کے پیچھے لگ کر بچھڑے کی عبادت کرنے لگ گئی تھی۔ ہارون نے انہیں بچھڑے کی پرستش سے روکا تھا اور ان سے پہلے ہی کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بچھڑے کی وجہ سے تمہیں آزمائش میں مبتلا کیا ہے۔ وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم اللہ ہی کو معبود ماننے میں سچے ہو یا نہیں۔ اس سے اللہ تعالیٰ نے ان پر یہ ثابت کیا ہے کہ بچھڑے کی عبادت کرنے میں اگر کوئی شبہ لاحق بھی ہوا تھا تو ہارون نے انہیں اس بارے میں آگاہ کر دیا تھا اور انہوں نے ان کی بات نہیں مانی تھی۔ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ، اور یقیناً تمہارا رب تو رحمان ہے۔ ہارون علیہ السلام نے ان کو بتا دیا تھا کہ تمہارا رب تم پر مہربان ہے، جس نے تمہارے لیے ہر طرح کی نعمتیں جاری کر دی ہیں، وہی تمہیں کھلاتا اور پلاتا ہے، تمہاری ظاہری اور باطنی تکلیفوں کو دور کر کے تمہیں اپنی نعمتیں عطا کرتا ہے۔ فَاتَّبِعُونِی، چنانچہ تم میری پیروی کرو، یعنی غیر اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر میری پیروی کرو، یعنی میرے دین کی پیروی کرو۔ وَأَطِیعُوا أَمْرِی، اور میرے حکم کو مانو۔ قَالُوا لَن نَبْرَحَ، انہوں نے کہا ہم تو ہمیشہ رہیں گے، علیہ عاکفین، اس پر جم کر بیٹھنے والے، حتیٰ یرجع الینا موسیٰ، یہاں تک کہ موسیٰ ہماری طرف لوٹ آئیں۔ بنی اسرائیل نے ہارون علیہ السلام کو ملامت کرتے ہوئے کہا کہ ہم بچھڑے کی عبادت نہیں چھوڑ سکتے جب تک کہ موسیٰ علیہ السلام واپس آ کر اس کے بارے میں ہماری رہنمائی نہیں کرتے۔ اس طرح انہوں نے ہارون علیہ السلام کی بات کی پرواہ نہیں کی۔ وجہ یہ تھی کہ بنی اسرائیل کو بچھڑا بہت اچھا لگتا تھا، اس لیے اس کی عبادت چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ قَالَ یا ہارون، کہا اے ہارون، ما منعک، کس چیز نے تمہیں روکا، اذ رأیتہم ضلوا، جب تم نے انہیں دیکھا کہ وہ گمراہ ہوئے۔ موسیٰ علیہ السلام جب واپس تشریف لائے اور قوم میں شرک اور گمراہی کو پھیلے ہوئے دیکھا تو سخت غصے میں آ گئے۔ انہوں نے ہارون علیہ السلام سے کہا کہ جب تم نے قوم کو گمراہ ہوتے دیکھا تو مجھے خبر کیوں نہ کی کہ میں جلدی ان کے پاس واپس آ جاتا۔ انہیں یہ محسوس ہوا کہ شاید ہارون علیہ السلام نے بھی چھوٹ دے دی ہو اور سمجھانے میں کوئی کمی کی ہو۔ اللہ تتبعانی، کہ تم میری پیروی نہ کرو، افعصیت امری، کیا تم نے میرے حکم کی نافرمانی کی، یعنی تم نے اور تمہارے ساتھ جو مسلمان تھے ان سب نے میری پیروی کیوں نہ کی اور مشرکوں کو چھوڑ کیوں نہیں دیا، کیا تم نے میرے اس حکم کی نافرمانی کی۔ ہارون علیہ السلام نے ان کی خیر خواہی کی تھی مگر موسیٰ علیہ السلام کو قوم کی گمراہی کی اطلاع نہیں دی تھی، جس کی وجہ سے موسیٰ نے یہ کہا کہ تم نے اصلاح کرنے کے حکم کی نافرمانی کی ہے۔ دوسرا یہ کہ ہارون علیہ السلام نے خود تو فساد کرنے والوں کے راستے کی پیروی نہیں کی تھی، دوسروں کو روکا بھی تھا، مگر قوم کو شرک اور گمراہی سے بچانے کے لیے صرف اتنا ہی کافی نہیں تھا، موسیٰ علیہ السلام کو خبردار کرنا بھی ضروری تھا۔ قَالَ يَا ابْنَ أُمَّ، اس نے کہا اے میری ماں کے بیٹے، لا تأخذ، نہ تم پکڑو، بِلِحْيَتِی، میری داڑھی کو، ولا برأسی، اور نہ ہی میرے سر کو۔ موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام کی داڑھی کو پکڑ لیا اور سر کے بال پکڑ کر کھینچے۔ وہ قوم کی اس حرکت سے سخت غصے میں تھے اور اسی غصے میں انہوں نے ہارون سے بھی سختی کے ساتھ باز پرس کی اور کہا کہ تم نے یہ سب کچھ کیوں اپنے سامنے ہونے دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کی طبیعت میں فطرتاً سختی تھی اور ایسا ہونا ضروری بھی تھا کیونکہ مقابلہ فرعون سے تھا، اور یہ غضب جو تھا وہ ذاتی طور پر نہیں تھا بلکہ دین کے مقابلے میں محض اللہ تعالیٰ کی محبت کے جوش میں تھا۔ واقعات بھی اسی قسم کے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبر کا غصے سے بے تاب ہو جانا فطری تھا، کیونکہ انہوں نے بڑی مشکلوں سے بنی اسرائیل کو فرعون کے چنگل سے نکال کر یہاں رکھا ہوا تھا تاکہ یہ گمراہی کے اثرات سے محفوظ رہیں، مگر جب انہوں نے دیکھا کہ یہاں بھی یہ لوگ محفوظ نہیں رہے اور ساری محنت ضائع ہو گئی تو وہ غصے سے بھڑک اٹھے۔ موسیٰ علیہ السلام جہاں پیغمبر تھے وہاں انسان بھی تھے اور بشری تقاضے ان میں بھی موجود تھے۔ ہارون علیہ السلام نے کہا اے میری ماں کے بیٹے، انہوں نے موسیٰ سے قلبی نرمی کی امید پر یہ فکرہ کہا تھا، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام ماں اور باپ دونوں طرف سے ان کے بھائی تھے۔ انی خشیتو، یقیناً میں ڈرا، ان تقولا، کہ تم کہو گے، فرقتا بین بنی اسرائیل، کہ تم نے بنی اسرائیل میں پھوٹ ڈال دی۔ ہارون علیہ السلام نے معقول عذر پیش کرتے ہوئے کہا کہ میں نے اس لیے آپ کو اس فتنے کی خبر نہیں دی کہ مجھے خیال آیا کہ اگر میں اس واقعے کی اطلاع دینے کے لیے آپ کے پاس جاتا تو آپ مجھ پر غصہ کرو گے کہ قوم کو چھوڑ کر کیوں آ گئے، تم نے ان میں پھوٹ کیوں ڈالی۔ وَلَمْ تَرْقُبْ، اور تم نے انتظار نہیں کیا، قولی، میری بات کا، یعنی تم نے میرے حکم کا خیال کیوں نہیں کیا تھا۔ اس پر موسیٰ علیہ السلام کو بھائی کے ساتھ اپنے طرز عمل پر ندامت ہوئی کہ وہ اس سلوک کے مستحق نہیں تھے، اس لیے پھر انہوں نے دعا کی، قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِی وَلِأَخِی وَأَدْخِلْنَا فِی رَحْمَتِکَ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِینَ، اے میرے رب مجھے اور میرے بھائی کو بخش دے اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل کر لے، اور تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ سورہ الاعراف 151۔ قَالَ، اس نے کہا، فَمَا خَطْبُکَ، تیرا کیا معاملہ ہے، یا سامریو، اے سامری۔ موسیٰ علیہ السلام خود وہاں موجود نہیں تھے، اس لیے اصل صورتحال سے بے خبر تھے، لیکن صورتحال پتہ چلنے پر ان کا رخ
اصل مجرم کی طرف ہو گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے سامری کو مخاطب کیا اور کہا کہ تم بتاؤ تمہارا کیا معاملہ ہے، تمہیں بچڑا بنانے کے لیے کس چیز نے آمادہ کیا۔ قرآن نے یہاں خطب کا لفظ استعمال کیا ہے جو کسی ناگوار صورتحال کو دریافت کرنے کے لیے آتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔